السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. ساری تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. درود و سلام کا نزول اللہ کے تمام نبیوں اور رسولوں پر، خصوصیت کے ساتھ آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محترم بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین مائیں اور بہنیں، دیندار گھرانہ کے عنوان سے منعقد ہونے والی مجلسوں کی یہ دوسری کڑی ہے. آج اللہ کی توفیق سے جس میں ہم شامل ہونے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، پچھلی مجلس میں دیندار کا جو تصور ہے اس کے حوالے سے عرض کیا گیا تھا کہ دیندار کا لفظ جب ہمارے سامنے آتا ہے تو ایک خاص قسم کا تأثر اور تصور ہمارے ذہنوں میں ابھرتا ہے. دیداری سے متعلق یہ جو تصور ہے اور تأثر ہے وہ بہت محدود ہے. وہ محدود تصور اور تأثر کیا ہے؟ تو ظاہری شکل اور صورت میں ایک آدمی مسلمانوں کا وضع اور قطع اپنانے والا ہو، نمازوں کی پابندی کرتا ہو وغیرہ، تو یہ علامتیں جن کے اندر پائی جائیں وہ دیندار ہیں. میں نے آپ کے سامنے یہ بات واضح کرنے کی کوشش کی تھی کہ دینداری کا یہ محدود تصور نہیں ہے. دین دار یعنی دین والا، دین کا حامل. دین کس کو کہتے ہیں؟ تو دین دراصل ان اصول و ہدایات اور احکام و تعلیمات کا نام ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے سے دنیا والوں کو عطا فرمایا. اور یہ جو تعلیمات اور ہدایات ہیں، یہ دراصل
ان حقوق اور فرائض کی تعین پر مشتمل ہے اور ان کی ادائیگی کی تاکید پر کہ جو حقوق اور فرائض مختلف تعلقات کی بنیاد پر وجود میں آتے ہیں اور جن کو ادا کرنا ایک انسان کے ذمے مکلف مخلوق کی حیثیت سے ضروری ہوتا ہے، اور یہ جو ہدایات اور تعلیمات ہیں یہ ان باتوں پر بھی مشتمل ہیں کہ جن سے حقوق اور فرائض کی ادائیگی کے سلسلے میں مدد اور سہارا ملتا ہے، یعنی جن کو ادا کیا جائے، جن کی بجاوری کا اہتمام کیا جائے، تو آدمی صرف حق کا ادا کرنے والا نہیں ٹھہرتا بلکہ حق کو بہتر انداز میں ادا کرنے والا ہوتا ہے، اور حق کی ادائیگی کے سلسلے میں اس کو مدد ملتی ہے۔ قرآن کریم کے الفاظ میں پہلی جو صورت ہے حقوق کی ادائیگی اور فرائض کی انجام دہی، اس کو عدل کہا گیا ہے، عدل، اور عدل سے بڑھ کر جو کام کرنا ہے جن سے عدل کے سلسلے میں مدد ملتی ہے اور عدل کو خوبصورتی حاصل ہوتی ہے، اس کو احسان کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل میں فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، اللہ تعالیٰ تمہیں عدل کا حکم دیتا ہے اور احسان کا حکم دیتا ہے۔ عدل کیا ہے؟ تو عدل حقدار کو اس کا حق دینا، حق والے کو اس کا حق دینا، یہ کیا ہے؟ عدل ہے، عدل۔ اور اللہ نے کہا کہ صرف عدل نہیں بلکہ احسان بھی، احسان کا بھی حکم دیتا ہے اللہ تعالیٰ۔ احسان کیا ہے؟ تو علماء کہتے ہیں کہ احسان تفضل ہے، تفضل، تفضل مطلب جتنا حق ہے اس سے بڑھ کر معاملہ کیا جائے اور بڑھ کر دیا جائے۔ عدل کسی سماج کی زندگی کے لیے ضروری ہے، عدل نہیں ہو یعنی حقوق کی ادائیگی نہیں ہو تو کسی زندہ سماج کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے، مردہ سماج ہوگا۔ اور عدل کے ساتھ اگر احسان نہیں ہو تو ایسے سماج اور ایسے معاشرے کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے جو محبت پر قائم ہو، جہاں ایک دوسرے کے لیے دلوں میں الفت ہو، یگانگت ہو، ایک دوسرے کے لیے ہمدردی ہو۔ حق ادا کرنے سے ایک آدمی فرض شناس بنتا ہے، یعنی یہ لکھا جاتا ہے اور طے کیا جاتا ہے کہ یہ بندہ کیا ہے، حق ادا کرنے والا ہے، اپنی ڈیوٹی کو نبھانے والا ہے۔ لیکن احسان جب بندہ کرتا ہے تو صرف فرض شناس وہ نہیں رہ جاتا بلکہ وہ محسن بنتا ہے، یعنی اچھا کرنے والا، محبوب بنتا ہے، اور لوگوں کی نگاہ میں اس کو مقبولیت ملتی ہے۔ عدل سے فرض شناس ہو جائے گا لیکن محبوبیت نہیں ملے گی، مقبولیت نہیں مل سکتی ہے، عدل کے ساتھ احسان کرنا پڑے گا۔ تو کوئی سماج اور کوئی معاشرہ اس وقت تک پرسکون معاشرہ اور خوشی اور سعادت کا معاشرہ بن ہی نہیں سکتا جب تک کہ عدل اور احسان دونوں کا وہ مجموعہ نہیں بن جائے۔ تو یہ جو دونوں کا مجموعہ ہے نا، یوں کہیے کہ اسی کا نام دین ہے، اور دیندار گھرانہ کا لفظ جب ہم استعمال کر رہے ہیں تو اس سے مراد وہ گھر ہے کہ جس میں ان دونوں پہلوؤں کی رعایت ہوتی ہو، یعنی عدل کا بھی اہتمام ہو رہا ہو اور احسان کو انجام دینے کی بھی فکر ہو، احسان کا بھی اہتمام کیا جاتا ہو، عدل اور احسان۔ حقوق جو ہمارے ذمے عائد ہوتے ہیں ان کی کچھ بنیادیں یعنی تعلقات کی بنیاد پر وجود میں آتے ہیں۔ تعلقات، کبھی یہ تعلق عبدیت کا تعلق ہوتا ہے، یہ مخلوق ہونے کا تعلق، کبھی یہ تعلق امت ہونے کی حیثیت سے وجود میں آتا ہے، اور کبھی یہ تعلق رشتہ داری کی بنیاد پر وجود میں آتا ہے، اور کبھی دوسرے رابطے ہوتے ہیں، دوسرے روابط، پڑوس کا تعلق ہوتا ہے کبھی، اور کبھی دین کا تعلق ہوتا ہے، مختلف روابط ہوتے ہیں جن کی بنیاد پر حقوق وجود میں آتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، پچھلے درس میں یہ بات بتانے کی کوشش کی گئی کہ اس کائنات میں جو سب سے پہلا حق ہے اور سب سے بڑا حق ہے وہ
وہ حق ہے جو عابد اور معبود کے درمیان ہے, خالق اور مخلوق کے درمیان ہے, اور عبدیت کا جو تعلق ہے وہ کائنات کا سب سے پرانا تعلق ہے, سب سے پہلا تعلق ہے. اس تعلق سے پہلے کوئی تعلق وجود میں نہیں آیا, جب تک یہ تعلق وجود میں نہیں آئے گا دوسرے تعلقات وجود میں نہیں آئیں گے. کائنات نے اسی عبدیت کے لیے, کائنات کو اسی عبدیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے. یہ آسمان, یہ زمین, یہ چاند, یہ سورج اور کائنات میں بکھری ساری مخلوقات اور تمام اشیاء اور چیزیں دراصل عبادت ہی کی تکمیل کے لیے ہے, اور اس حق کو ہی ادا کرنے کے لیے. کون سا حق ہے وہ؟ تو اللہ کا حق. اس حق کی بنیاد کیا ہے؟ اس حق کی بنیاد عبدیت کا تعلق ہے, خلق کا تعلق ہے, تخلیق کا تعلق ہے, اور ربوبیت کا تعلق ہے. ربوبیت کی جو تفصیلات ہیں کوشش کی گئی تھی پچھلے ہفتے کچھ آپ کے سامنے رکھنے کی, لیکن صحیح بات یہ کہ قرآن کریم نے کہا قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دیجئے کہ سمندر سارے کے سارے روشنائی میں تبدیل ہو جائیں, اور مزید سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ, یہ سورہ کیف کی آیت ہے, سورہ لقمان میں کہا کہ مزید سات سمندر آ جائیں اور ان کو بھی روشنائی میں, انک میں تبدیل کر دیا جائے, اور روئے زمین پر جتنے جھاڑ اور درخت موجود ہیں سبوں کا قلم بنا لیا جائے, اور پھر اللہ تعالیٰ کے کلمات کی, اس کی ربوبیت کے مظاہر کی تفصیلات لکھنے کی کوشش کی جائے, تو یہ سب جواب دے دیں گے. سمندر ختم ہو جائیں گے, سمندر کا پانی ختم ہو جائے گا, اور جھاڑ سارے کے سارے گھس گھس کر ختم ہو جائیں گے. ما نفذت کلمات اللہ, لیکن اللہ تعالی کے کلمات ختم نہیں ہوں گے. کون سی چیز ہے جس کو دیکھا جائے, اس پر غور کیا جائے, ایک مخلوق کائنات کی لے لی جائے اور اس کے حوالے سے غور کرنے کی کوشش کرے آدمی, تو پوری کی پوری زندگی گزر جائے. عالم اکبر ہے, عالم اصغر ہے. پھیر پھیر کے بولنے کی کوشش کر رہا ہوں میں, یہ محاورے کی حیثیت سے اس کو لیجیے, تقریر کی حیثیت سے نہیں. پچھلے ہفتے کا جو انداز تھا وہ تقریر کا انداز تھا, یہ درس کا انداز ہے. اس کو ٹھہر کے ابھی انشاءاللہ نوٹ بھی آپ کو دیں گے ہم, تو اس کی بنیاد پر تیاری کرنی ہے. آج ابتدائی شکل ہوگی نوٹ کی. تو ما نفذت کلمات اللہ, اللہ کی کلمات ختم نہیں ہو سکتے. کس کو لیں گے؟ اللہ نے کہا وَعَطِكُم مِّن نِعْمَ فَمِنَ اللَّهِ, جو نعمتیں بھی ہیں تمہارے ساتھ لگی ہوئی وہ سب کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے. انسان کا وجود, اس وجود کے مختلف مراحل, اور مختلف مراحل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ربوبیت کے تقاضوں کی تکمیل, ان ساری باتوں پر غور کرنے بیٹھے آدمی کتنا غور کرے گا؟ تو سب سے بڑا احسان, سب سے بڑا احسان اگر کسی کا ہے تو وہ کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے. جو سب سے بڑا احسان ہے, سب کچھ جس کا دیا ہوا ہے اس کا حق بھی سب سے پہلے بنے گا نا, تو سب سے پہلے حق اسی اللہ تعالیٰ کا ہے. سوال یہ ہے کہ اس اللہ کا ہمارے دل میں حق کیا ہے, کیا حق ہے؟ تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کا ایک ٹکڑا سنایا تھا میں نے, پوری حدیث آج سناتا ہوں. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, کہتے کہ کنت ردف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ردیف تھا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر جو گدھے کی شکل میں تھی اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بیٹھے ہوا تھا. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا, مجھ سے فرمایا یا معاذ, اے معاذ, لبیک و سعدیک یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہوں میں, فرمائیے. پھر کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا معاذ, لبیک و سعدیک, حاضر ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہماتل گوش ہوں, مکمل متوجہ ہوں. اسی مطلب کہ اتدری ما حق اللہ علی العباد و حق العباد علی اللہ, او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. معاذ, آپ کو معلوم ہے
آپ جانتے ہیں کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے اور بندوں کا حق اللہ تعالی پر کیا ہے؟ کیا حق ہے؟ پوچھا کس نے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے اللہ و رسولہ اعلم, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں, مجھ کو نہیں معلوم. تو نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ان یعبدوا اللہ ولا یشرکوا بہ شیئا, اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں اور عبادت کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ شریک نہ کریں. علماء نے یہاں غور کرنے کی دعوت دی ہے, ہم کو غور کرنا چاہیے. کیا ہے؟ صرف یہ نہیں کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بندوں کے ذمے اللہ کا حق یہ ہے کہ بندے اس کی عبادت کریں. کیا کہا؟ کہا کہ عبادت ایسی ہونی چاہیے جو شرک سے خالی ہو. خالی ایسی عبادت اللہ تعالیٰ کی یہاں مقبول نہیں ہے, اور ایسی عبادت کی اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے کہ اس میں دوسرے کو شامل اور شریک کر لیا جائے. شریک کرنے کی جو کمترین شکل ہو سکتی ہے نا, اللہ تعالیٰ کو وہ بھی ناپسند ہے. کمترین شکل کیا ہے؟ کمترین شکل, تو کمترین شکل کو شرک اصغر کہتے ہیں. تھوڑی سی بات کہہ کے بات آگے بڑھائیں گے. شرک اصغر کہتے ہیں, شرک اصغر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر, ان باتوں میں جن کے سلسلے میں مجھے بہت خوف اور ڈر ہے تمہارے سلسلے میں, ان میں شرک اصغر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ شرک اصغر کیا ہے؟ کہا الریا. الریا تعریف کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیا ہے اس کی شکل کیا ہوگی؟ تو کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یقوم الرجل فیصلی فیزین صلاته لما یرا من نظر رجل. مسند احمد کی روایت ہے, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے, نماز پڑھتا ہے اور اپنی نماز کو ذرا مزین کرتا ہے, مناتا ہے, خوبصورت کرتا ہے, قرات ہے, اچھی آواز میں تلاوت کرنے کی کوشش کرتا ہے, رکوع کرتا ہے, ذرا خشوع کا مظاہرہ کرتا ہے, توجہ سجدے کی جگہ پر یہ کہیں ادھر ادھر نہیں جا رہی ہے, اہتمام کے ساتھ, اعتدال کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ اٹھتا ہے, بیٹھتا ہے, خوبصورت بنانے کی کوشش کرتا ہے ظاہرا. کیوں کرتا ہے؟ تو اس لیے کہ یہ مطلوب ہے اللہ تعالیٰ, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرتا ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو یہ محبوب ہے, اس لیے نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما یرا من نظر رجل, اس لیے کہ وہ ایک خاص آدمی کی نظر کو دیکھ رہا ہے, یعنی وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ فلاں ہے جو مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہا ہے, تو اس کو دکھانے کے لیے اپنی نماز کو کیا کرتا ہے, وہ اچھا اور خوبصورت بناتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن یہ بندہ جب حاضر ہوگا اللہ تعالیٰ کے یہاں اور اپنی نماز کا بدلہ طلب کرے گا اللہ تعالیٰ سے, تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تو نے جس کے لیے یہ عمل کیا تھا اس کے پاس جا, وہ تیرا بدلہ دے گا. عبادت کس کے لیے ہو رہی ہے؟ یہ کس کے لیے؟ اللہ کی عبادت ہو رہی ہے اور اللہ ہی کے لیے ہو رہی ہے, لیکن اس میں شریک کر لیا جا رہا ہے, تو یہ شریک کرنے کی کمترین شکل ہے. آدمی کے ذہن میں یہ بات نہیں ہے کہ میں دوسرے کی بات کر رہا ہوں, نہیں ہے, لیکن اسے شریک کر لیا, تو کمترین شکل کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا. صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ وشرکہ, جس نے ایسا عمل کیا جس میں اس نے میرے ساتھ دوسرے کو شریک کر لیا, تو میں اس کو بھی چھوڑ دیتا ہوں اور اس کے حصوں کو بھی چھوڑ دیتا ہوں, نہ شریک سے کوئی تعلق ہے مجھ کو, نہ شریک کرنے والے سے تعلق ہے, نہ اس کے عمل سے تعلق ہے. یہ عمل کیا ہے؟ رائے گا جانے والا ہے, برباد. تو عبادت کرنی ایک ایسی بات مطلوب ہے اللہ تعالیٰ کو. اللہ کا حق کیا ہے؟ اللہ کا حق یہ ہے کہ خالص عبادت اس کے لیے کی جائے, خالص عبادت اس کے لیے, خالص عبادت. خالص عبادت یہ کہ ریا سے پاک ہو, اور خالص عبادت
یہ بھی ہے کہ عبادت کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا جائے, یہ شرک اکبر ہے. کیا کہیں گے اس کو؟ شرک اکبر کہیں گے. شکل کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں فرمایا وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, ان میں سے اکثر لوگ اللہ پر ایمان لاتے ہیں اس طرح کہ یہ اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے ہوتے ہیں. شرک کرنے والے کس طرح ہوتے ہیں؟ تو اس سے پہلے کے درس میں آپ کے سامنے بات رکھی تھی میں نے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, امام مجاہد جو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد ہیں اور دوسرے مفسرین حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردان, یہ کہتے ہیں کہ اس کی شکل یہ ہے کہ ایک آدمی اللہ کو رب مانتا ہے, یعنی رب ہونے کی حیثیت سے اس پر ایمان لاتا ہے, لیکن جب عبادت کرنے کی باری آتی ہے تو دوسرے کی عبادت کرنے لگ جاتا ہے. میرے بھائیوں میرے بزرگوں, اللہ کا حق یہ ہے کہ صرف اسی کی عبادت کی جائے, صرف اسی کی, اور کسی کو شریک اس کے ساتھ نہ کی جائے. وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, شَيْء کا لفظ ہے, اور شَيْء کا لفظ ایسا ہے کہ جس کا اطلاق کائنات کی ہر چیز پر, ہر چیز پر ہوتا ہے. تو کائنات کی کوئی بھی چیز ہو, خواہ جماعت کی شکل میں ہو یعنی جس کو حرکت نہیں ہے, یا حرکت کرنے والی چیز ہو انسان کی شکل میں ہو یا فرشتوں کی شکل میں ہو یا جنوں کی شکل میں ہو, درخت اور پتھروں کی شکل میں, کوئی سی بھی چیز ہے, اس کو اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرنا. اللہ کا یہ حق ادا کرنا ہے ہم کو. کیسے حق ادا کریں گے یہ؟ تو میں نے پچھلے ہفتے یہ بات آپ کے سامنے رکھی کہ اللہ کا یہ حق اس وقت تک ہم صحیح طور پر ادا نہیں کر سکتے جب تک کہ اللہ کی صحیح معرفت ہم کو حاصل نہیں. اللہ کا حق ادا کرنے کے لیے صحیح معرفت ہونا ضروری ہے. صحیح معرفت کیسے حاصل کریں گے اللہ تعالیٰ کی؟ تو اللہ کو پہچاننے کے دو ذرائع ہیں, دو, ذرا غور سے سنیں گے. اللہ کو پہچاننے کے دو ذرائع ہیں. اللہ کو ہم اس کی آیات کے ذریعے سے پہچانیں گے. پہلے یہ جملہ یاد رکھیں, کیا؟ اللہ کو اس کی آیات کے ذریعے سے پہچانیں گے. آیات دو قسم کی ہیں, دو قسم کی. ایک کو آیات کونیہ کہتے ہیں, یعنی کائنات سے متعلق نشانیاں, آیات مطلب نشانی, اور دوسری جو آیات ہے وہ آیات شرعیہ ہیں جو وحی کی شکل میں اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں پر نازل فرماتا ہے. سمجھ رہے بات؟ آیات کی دو قسمیں, آیات کونیہ اور آیات شرعیہ. آیات کونیہ کیا ہیں؟ تو کائنات میں بکھری ہوئی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات, وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, اللہ کی نشانیوں میں سے سورج اور چاند, رات اور دن اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. اور کیا ہے دوسری جگہ؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آسمان اور زمین کیا ہے؟ اللہ کی نشانیوں میں سے. وَمِنْ آيَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ, اللہ کی نشانیوں میں سے کہ آسمان اور زمین قائم ہے, اپنی جگہ پر یہ دونوں مخلوقات کھڑی ہیں, ان میں کوئی خلل پیدا نہیں ہوتا, کوئی انتشار نہیں پیدا ہوتا, کوئی ہے جو ان کو تھام رہا ہے. تو ساری مخلوقات جو بھی ہے سب اللہ کے لیے کیا ہے؟ نشانی. فی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد, ہر چیز میں اس کے لیے نشانی ہے جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ وہ ذات کیا ہے؟ ایک ہے. میرے بھائیوں میرے بزرگوں, ایک خالق ہے پیدا کرنے والا, پیدا کرنے والا ہے. یہ بات محسوس ہم کر سکتے ہیں کس کے ذریعے سے؟ آیات کونیہ کے ذریعے سے. اور یہ بات بھی بہت حد تک جان سکتے ہیں کہ وہ بنانے والا جو ہے, کوئی بھی ہے, وہ ایک ہی ہے, اس کو محسوس کر سکتے ہیں. اور لیکن وہ کون ہے, وہ کیسا ہے, وہ کہاں ہے, وہ ہم سے کیا چاہتا ہے, وغیرہ وغیرہ, ان کو معلوم کرنے کے لیے آیات کونیہ کافی نہیں ہے. ان کے لیے کیا ضرورت ہے, کس چیز کی ضرورت ہے؟ آیات شرعیہ کی ضرورت ہے. تو آیات شرعیہ اللہ نے ہم کو دے دی ہے. قرآن اتارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر, قرآن, قرآن کریم میں اللہ کا تعارف مکمل طور پر موجود ہے, اور اللہ کی ذات کے سلسلے میں لوگوں کے ذہن میں جو خرابیاں پیدا ہو گئی تھی ان خرابیوں کا بھی ازالہ اور ان کی اصلاحات کر دی گئی ہے. بہت سارے مقامات ہیں
لیکن میں چند آیتیں پڑھتا ہوں کہ بنیاد پر اللہ کا تعارف حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ نے کہا طہٰ, یہ سورۃ طہٰ کی ابتدائی آیات ہے, کہ طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی, یہ قرآن ہم نے آپ پر اے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے نہیں اتارا کہ آپ مصیبت اٹھائیں, آپ پریشانی میں پڑ جائیں, آپ مسلسل غموں کے شکار رہیں, پریشان ہی پریشان رہیں, اس لیے نہیں. یہ تو ڈرنے والوں کے لیے نصیحت کے طور پر ہم نے اتارا اس کو, ڈرنے والے جو ڈرنے والے وہ نصیحت حاصل کریں گے. آپ کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, پریشانی کا عالم کیا ہے. تو قرآن کریم نے کہا سورہ کہف میں فلعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اگر یہ لوگ ایمان نہیں لے آئیں گے تو آپ مارے افسوس کے اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے, تو اس حد تک جانے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن ہم نے نصیحت کے طور پر اتار دیا, جو ڈرنے والے لوگ ہوں گے وہ نصیحت حاصل کر لیں گے. تنزیلاً ممن خلق الارض والسماوات العلا, یہ قرآن کس کا اتارا ہوا ہے؟ تو تعارف ہے اللہ تعالیٰ کا, کیا تعارف ہے؟ کہ من خلق السماوات, من خلق الارض والسماوات العلا, جس نے زمین کو پیدا کیا اور بلند آسمانوں کو پیدا کیا. اللہ کون ہے؟ اللہ کون ہے؟ اللہ وہ ہے جس نے آسمانوں کو پیدا کیا, اللہ وہ ہے جس نے زمین کو وجود بخشا. کیسا ہے وہ؟ کیسا ہے؟ کیسا ہے وہ؟ تو سب سے پیاری صفت اللہ تعالی کی جو ہے, اور تمام صفتوں میں سب سے زیادہ جو محبوب ہے اس کو صفت میں کون سی ہے؟ وہ رحمان کی صفت ہے, رحمان کی صفت. کہنے والے نے کہا کہ یہ وہ صفت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ جس سے کسی کو کسی طور پر بھی شکایت ہو ہی نہیں سکتی, سمجھ رہے ہیں؟ کسی کو کسی طور پر بھی, دوسرے سے بھی شکایت نہیں ہونی چاہیے لیکن شکایت پیدا کر لے سکتے, اللہ قہار ہے وغیرہ اور فلاں ہے فلاں ہے, لیکن یہ وہ صفت ہے جو ہر شخص کی نگاہ میں کیا ہے؟ پیاری ہے, اور ہر شخص رحم کو کیا ہے؟ پسند کرتا, اپنے لیے بھی پسند کرتا, دوسروں کے لیے بھی پسند کرتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا تعارف ہے کہ اللہ کون ہے, کیسا ہے وہ؟ کہا الرحمن, وہ نہایت رحم کرنے والا ہے, نہایت رحم کرنے والا. کتنا رحم کرنے والا ہے, کس حد تک؟ تو مشہور حدیث ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 ٹکڑے کیے, رحمت کے 100 ٹکڑے, ایک ٹکڑا 100 میں سے اللہ نے مخلوقات کے درمیان اتار دیا, اور 99 ٹکڑے اس نے اپنے پاس رکھے. کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک ٹکڑے ہی کی بنیاد پر اس کائنات میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ, مخلوقات ایک دوسرے کے ساتھ رحم کا معاملہ کرتی ہے. تم یہ دیکھتے ہو کہ ایک بچہ, جانور کا بچہ اپنی ماں کے پاس دودھ پینے کے لیے آتا ہے, اس کے پستان سے منہ لگاتا ہے تو مارے شفقت کے اور مارے رحمت کے وہ اپنا پیر اٹھا دیتا ہے کہ بچے کو تکلیف نہیں پہنچائے. یہ رحمت کا یہ جذبہ ہے نا, یہ کس لیے, کس کی طرف سے؟ کس کی طرف سے؟ تو کہا ایک رحمت کا نتیجہ ہے, تو ساری کائنات میں رحمت جو بھی ہے جس انداز میں بھی ہو سب ایک رحمت کا نتیجہ ہے. اللہ کے پاس کتنی رحمتیں ہیں؟ 99. ہم کیا جانتے ہیں ہم؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کا غلط تعارف, غلط تعارف اللہ تعالیٰ کا. اللہ کو نہیں پہچاننے کے نتیجے میں بہت ساری مصیبتیں پیدا ہوتی ہیں. اللہ کا غلط تعارف کیا ہے؟ تو لوگوں کی زبان پر یہ بات مشہور ہے, کیا؟ کہ اللہ تعالیٰ 70 ماہوں سے زیادہ, کہتے 70 ماہوں سے زیادہ کیا ہے؟ رحم کرنے والا ہے. 70 ماہ کتنی ہوں گی؟ 70 کو گن سکتے نا؟ نہیں, اتنی ماؤں کا رحم ہے کہ جن کو ہم گن نہیں سکتے. 99 اس کے پاس ہے اور ایک, تو اس کائنات میں جتنی مائیں ہوں گی نا سب کو اس ایک سے ملا تو پھر 70 کی بات کدھر سے آ گئی؟ تو یہ بات غلط ہے کہ 70 ماؤں سے زیادہ, اگر زیادتی بتانا مقصود ہو تو ٹھیک ہے, چلو 70 کی تعداد بتاتا ہے کہ زیادتی معنی کو ظاہر کرنے کے لیے بہت رحم ہے یہ معنی, لیکن 70 کی تعداد محدود کرنے کے لیے اور متعین کرنے کے لیے اگر ہے یہ تو غلط ہے.
غلط ہے, کوئی ایسی نص نہیں ہے. اللہ رحمان ہے, کتنا رحمان, حدیث ہمارے سامنے 99 رحمتیں اس کے پاس ہے, کہا 99 رحمتیں جس کے پاس ہوں, 99 کیا وہ اپنے بندے کو عذاب میں ڈالنا چاہے گا؟ حدیث مشہور ہے اور معلوم بھی ہے, صرف اشارہ کرتا ہوں. قیدی عورت ہے, ایک بچہ گم ہو گیا, گم ہو گیا, جو بچہ بھی سامنے آتا ہے اس کو سینے سے لگا لیتی ہے, پستان سے دودھ پلانے لگتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ منظر دیکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ اس کو اس کا بچہ مل جائے, مل جائے تو کیا یہ اپنے بچے کو آگ میں ڈالنا پسند کرے گی؟ باقی کیسے ہو سکتا ہے, اللہ کے کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ ارحم بعباده من هذه بولدها, یہ اپنے بچے پر اس قدر مہربان ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ اپنے بندوں پر مہربان ہے. تو اللہ کون ہے؟ اللہ, اللہ رحمان ہے. یہ صحیح جو تصور ہے رحمان کا, یہ تصور نہیں ہونے کی وجہ سے کیا ہے, بہت سارے مسائل پیدا ہو گئے ہمارے اندر, ہے نا. تو رحمان اب تصور جو پیدا ہو گئے ان کو میں جانے کا موقع نہیں ہے, آگے بات آ رہی ہے. آگے کیا کہا, علی الارش استوا, وہ کیسا ہے جواب, اور وہ کہاں ہے, کہاں ہے وہ؟ علی الارش استوا, وہ عرش پر کیا ہے؟ مستوی ہے, مستوی. یہ نص سری ہے, نص سری کا مطلب ہے کہ بالکل واضح نص ہے, عرش پر اللہ کیا ہے؟ مستوی ہے. اور یہ ایک آیت نہیں ہے قرآن کریم کی, ایسی اور 6 آیتیں, یعنی کل 7 آیتیں ہیں کہ جن میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ کہا ہے عرش پر مستوی ہے, مستوی. یہ تو صاف لفظوں میں کہ عرش پر مستوی ہے. اب وہ عرش کہاں ہے, کدھر ہے, کدھر ہے عرش؟ تو یہاں تو نہیں ہے, یعنی قرآن کریم میں تفصیل نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیل بیان فرمائی کہ 7 آسمان کے اوپر ہے, اور عرش سے نیچے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کرسی ہے, جو موضع قدم, اس کے قدم کی جگہ ہے. اور پھر یہ جو 7 آسمان اور زمین ہے نا, اس کی حیثیت کیا ہے اس عرش کے مقابلے میں کیا ہے؟ تو کہ صحرا میں کوئی زنجیر اور کوئی حلقہ اور کڑا گر جائے, لمبے چوڑے اور وسیع و عریض صحرا میں اس کڑے کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے؟ تو جو حیثیت اس کڑے کی ہے صحرا میں نا, وہی حیثیت عرش کے مقابلے میں پوری کائنات کے اس عرش پر مالک ہے, اس عرش پر مستوی ہے اللہ. کیسے ہاں, شبہات پیدا کرتے لوگ, عرش پر ہے مطلب بیٹھا ہوا ہے, کھڑا ہے, کیسے ہے؟ تو کھڑا ہے یا بیٹھا ہے یہ سوال کرنے کو کس نے کہا آپ سے؟ کہا کسی نے, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور اور معروف جملہ ہے, کہا کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے, کیف الاستواء, استواء کا مطلب کیا, کیسا ہے وہ مستوی؟ تو کہا الاستواء معلوم, مستوی عرش ہے اللہ, یہ ہم کو معلوم ہے, معلوم ہے, ٹھیک ہے. والایمان بھی واجب, والکیف مجهول, لیکن کیفیت مستوی ہونے کی کیفیت کیا ہے وہ ہم کو معلوم نہیں ہے. اس سوا پر ایمان لانا کیا ہے؟ واجب ہے, ضروری ہے. والسوال عن بدع, اور اس سوا کے بارے میں, اس کی کیفیت کے بارے میں پوچھنا یہ کیا ہے؟ بدعت ہے. کیا کہنا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پوچھا صحابہ سے, جیسے یہاں پوچھا نا کہ اللہ کا حق کیا ہے بندوں پر, یہ نہیں پوچھا. اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے نہیں پوچھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ عرش پر مستوی ہے, اللہ کہتا ہے تو اللہ کے عرش پر مستوی ہونے کا مطلب کیا ہے, نہیں پوچھا. تو جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پوچھا, جس کو پوچھنے کی ضرورت نہیں محسوس کی, صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے نہیں پوچھا, اس کے بارے میں اگر پوچھیں گے تو کیا یہ بدعت ہے, دین میں نئی بات پیدا کرنی. اور جب نئی بات پیدا کی جاتی ہے تو انتشار اور انتشار پیدا ہوتا ہے, دوسرے لفظوں میں بے سکونی جنم لیتی ہے. سکون کیا ہے؟ نص کے ساتھ ہے, اللہ کی آیتوں کے ساتھ, تو اللہ عرش پر مستوی ہے. نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح بخاری کی روایت ہے, ان اللہ کتب کتابا, اللہ تعالیٰ نے ایک کتاب لکھی ہے, فہو عندہ فوق العرش, تو وہ کتاب جو اللہ تعالیٰ نے لکھی ہے وہ اس کے ساتھ
اس کے پاس عرش پر ہے, عرش پر نہیں. اللہ تعالیٰ تو یہ کہتا ہے, اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ ہے, وہ معکم اینما کنتم, تم جہاں کہیں بھی رہو وہ اللہ تعالیٰ کیا ہے تمہارے ساتھ ہے. اور کیا کہا, اقرب الیہ من حبل الورید, شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے. تو یہ آیتیں بھی ہیں. تھوڑی دیر کے لیے یہ مان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے, ساتھ تو ساتھ ہونے کے سلسلے میں کون سا تصور ابھرے گا, کیا ابھرے گا, کیسا تصور, کچھ سوچ سکتے ہم؟ نہیں سوچ سکتے, ہے نا. عجیب و غریب سوالات پیدا ہوں گے اور عجیب و غریب کیفیت ذہن کی ہو جائے گی, اور اللہ کے سلسلے میں صحیح تصور قائم نہیں ہو سکتا, پریشانی پریشانی اور خلجان ہی خلجان رہے گا, ہے نا. اللہ ہر جگہ ہے, کہاں کہاں ہے, کہاں کہاں ہے, کہاں کہاں ہے. تو ان مقامات میں بھی ہے کہ اللہ, جن مقامات میں اللہ تعالیٰ کو ہونا, ہونا کیا ہے, ہونا زیب رہی ہے, اگر ناپاک مقامات ہیں وغیرہ, تو پھر اس کا صحیح حل کیا ہے؟ تو صحیح حل یہ بس یہی ہے کہ اللہ ہے تو اپنی ذات کے اعتبار سے کہاں, عرش پر, لیکن اس کی قدرت, اس کا پاور, اس کا علم, اس کے دیکھنے کی صلاحیت, اس کی نگرانی, یہ کیا ہے, ساری چیزوں پہ محیط ہے. تو اس کا علم کیا ہے, ہمارے ساتھ ہے, اور ساتھ ہونے سے یہ لازم نہیں ہوتا کہ پاس ہو, سمجھ رہے بات, ساتھ ہونا اور ہے اور پاس ہونا کیا ہے, اور ہے. عربوں کے یہاں مقولہ ہے, وہ کہتے کہ کنا نسیر نحن نسیر والقمر معنا, ہم چل رہے تھے رات میں اور چاند ہمارے ساتھ تھا, چاند ہمارے ساتھ تھا کیا مطلب, کیا ہے, زمین پہ اتر آیا تھا کیا, وہ کہاں تھا, کہاں تھا, آسمان پہ تھا اپنی جگہ پر, لیکن اس کی روشنی, اس کی روشنی کیا ہے, ہمارے ساتھ ساتھ تھی. اس بات کو سمجھ لینے کے بعد کوئی پریشانی نہیں بجائے, اللہ کا ہے عرش پر ہے, لیکن اس کی نگرانی ہے, اس کی نگاہ ہے جو ہم کو دیکھ رہی ہے, اس کا علم ہے جو ہم کو دیکھ رہا ہے, اس کے علم کی نگرانی. وقد احاط بكل شيء علما, اللہ نے ہر چیز کو, ان اللہ قد احاط بكل شيء علما, اللہ نے ہر چیز کو اپنے علم کے اعتبار سے گھیر لیا ہے, ساری چیزوں کو علم کے اعتبار سے, ذات کے اعتبار سے نہیں گھیرا, پریشانیاں پیدا ہو جائیں گی, خلجان پیدا ہو جائے گا. تو یہ صاف اور صریح آیتیں, اور بھی دلائل دیے, 10-11 قسم کے دلائل دیے علماء نے. اللہ تعالیٰ کہتا کہ ہم نے قرآن کو اتارا, کس نے اتارا, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, اور شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, قرآن اتارا گیا ہے, کدھر سے اتارا گیا, تو اوپر سے اترے گا نا, اتارنے والا کون ہے, اللہ ہے, اللہ اتارنے والا, تو اتارنے کی بات ہو رہی ہے نا, اور کیا ہے, اللہ اترتا ہے. حدیث ہے صحیح, حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی, کب, جبکہ ایک تہائی رات باقی رہ جاتی ہے, تو وہاں اترنے کی بات ہے. اور کیا ہے, ایک محدث تھے ہمدانی کی نسبت کے ساتھ ذکر ہے ان کا, اور امام الحرمین بڑے عالم گزرے شوافے میں سے, تو کہا کہ قرآن کریم کی آیتوں کو ہم نہیں لیتے, چھوڑ دیجیے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بھی چھوڑ دیجیے, آپ مجھے فطرت ہے نا ہماری, اس کے سلسلے میں کیا جواب دیں گے, فطرت کیا ہے ہماری. تو کہ جب بندہ دعا کرتا ہے نا, تو نہ ادھر ہاتھ اٹھاتا ہے دائیں طرف, نہ ادھر اٹھاتا ہے, نہ ادھر کرتا ہے, ہاتھ کدھر اٹھاتا ہے, ادھر, تو اوپر کی طرف اٹھاتا ہے. یہ فطرت ہے انسان کی, فطرت ہے, جو اللہ کو صحیح طور پر نہیں مانتا نا, اس کی فطرت بھی اس کو کدھر لے جاتی ہے, وہ بھی کہتا ہے اوپر والا, کیا کہتا, اوپر والا کہتا ہے نا. لیکن یہ قرآن جس نے صحیح تصور ہمارے سامنے اللہ کا رکھا, اللہ رب العالمین کا مکمل تعارف جس نے کروایا ہمارے سامنے, وہ قرآن ہمارے پاس ہے, ہم کیا ہیں, بھٹکتے ہیں نا, بھٹکتے ہیں اور مختلف قسم کے شبہات کو جنم دیتے ہیں. میرے بھائیو, میرے بزرگوں, اللہ نے تعارف کروایا, الرحمن علی العرش استوی,
شیخ حمدانی علیہ رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ بات کہی امام الحرمین سے کہ اس فطرت کے سلسلے میں آپ کیا کہیں گے، ہاتھ اوپر تو کیوں اٹھتا ہے، تو کہنے لگے حیرنی الحمدانی، حمدانی نے مجھ کو پریشانی میں ڈال دیا، میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے، کوئی جواب نہیں ہے، ہے نا، ہاتھ اٹھتا ہے، فرشتے آتے اوپر سے اور پھر لے کر جاتے چڑھتے، اگر ہے ہر جگہ اللہ تعالیٰ تو پھر چڑھتے اترنے کی کیا بات ہوگی، تو بہت سارے دلائل ہیں، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں، صحیح تصور اللہ کا آپ کو ہونا چاہیے، اللہ کون ہے، اللہ کیسا ہے، اللہ کہاں ہے، جواب ہے، اور پھر کہا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینہما و ما تحت الثرى، یہ اللہ کی قدرت کا اظہار ہے، قدرت کا ہے تو وہ عرش پر، لیکن کیا ہے، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اس کی ملکیت ہے، اور آسمان اور زمین کے درمیان ہے جو چیزیں وہ سب اس کی ملکیت ہے، اور کہا کہ زمین کے نیچے بالکل تے میں بھی کوئی چیز ہے تو وہ اللہ کی ملکیت میں، کسی کی ملکیت میں ہونے کا مطلب اس کے اختیار میں ہوگا نا، جب قدرت وہاں تک نہیں ہوگی، کیا ہے اللہ نے آگے کیا کہا، وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، اگر تم زور سے بات کرو نا تو یہ زور سے بات تو وہ سنے گا ہی، لیکن زور ہی کی نہیں سنتا، وہ جو چھپا کر رکھ دو وہ بھی جانتا دل میں جو ہے اس کو بھی، اور ایسا ایسا جو کہتے ہو نا کانا پھوسی کر کے باس کی بات، اللہ اس کو بھی جانتا ہے، تو اس پر سب کچھ چھپا ہوا کھلا ہوا، کس اعتبار سے کھلا ہوا ہے، علم کے اعتبار سے، تو یہ تصور دیا اللہ نے، اور پھر کیا کہا، اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنا، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود ہے برحق نہیں ہے، اس کے اچھے اچھے نام ہیں، تو وہ غفور ہے، وہ رحیم ہے، اور وہ کریم ہے، وہ وہاب ہے، کیا کیا ہے، اللہ نے کہا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے اچھے اچھے نام اور ناموں کے ذریعے سے پکارو، تو یہ تعارف اللہ تعالیٰ کا جن کے ذہنوں میں ہوگا وہ بھٹکیں گے نہیں بھٹکیں گے، وہ کیسے شخص کیسے کہہ سکتا ہے یہ بات، جس کو اللہ کا یہ تعارف ہو، جس کو اللہ کی قدرت اور اس کی ملکیت کا یہ معاملہ ہو، وہ یہ کیسے کہہ سکتا، پیچھے جو باتیں کہی ہے میں دوڑا رہا ہوں ان کو ذرا آپ نوٹ کر لیں گے، وہ کیسے کہہ سکتا کہ نہیں چھت پر جانے کے لیے سیڑھی کی ضرورت ہوگی، کیسے کہہ سکتا ہے بادشاہ تک جانے کے لیے وزیر اور پیچھے بیچ کے دوسرے لوگوں کو لانا پڑے گا، کیسے کہہ سکتا ہے وہ، اور وہ کیسے کہہ سکتا ہے، کون جو گنہگار ہے، اپنے آپ کو گنہگار سمجھتا ہے، اور اس بنیاد پر وہ بیچ میں لاتا ہے دوسروں کو، ہم گنہگار ہیں، ہم اللہ تک اپنی بات پہنچا نہیں سکتے، جو یہ جانتا کہ الرحمن، رحمان کون ہے، اللہ کون ہے، رحمان ہے، رحمان رحمان، اور اس کی رحمت یہ ہے کہ ہر رات ہاتھوں کو پھیلاتا ہے وہ، اور ہر دن میں راتوں کو پھیلاتا ہے، توبہ مسیح النار، لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے مایوس نہیں ہو جا رہا جس کی پکار ہے، تو اللہ کا صحیح تعارف ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، یہ تعارف مختصر انداز میں ہو گیا، اللہ کا حق ہمارے دن میں کیا ہے، یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، عبادت کرے اللہ کی اور اس کے ساتھ شریک نہیں کرے، تو صرف اللہ کی عبادت کر رہے، اللہ کی عبادت کر رہے یہ نہیں چلنے والا، اللہ ہی کی عبادت کر رہے، اللہ ہی کی عبادت مطلوب ہے، عبادت شرک سے خالی بے آمیز، یہی وہ بات ہے جس کا اقرار ہم کیا کرتے ہیں، لا لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، تو پہلے لا اور پھر ان اللہ، صرف تیری ہی عبادت کریں گے، ایاک نعبد، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیری عبادت، اور یہ عبادت بے آمیز ہوگی، خالص ہوگی اور شرک سے خالی ہوگی، شرک کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی کوئی عبادت مقبول ہونے والی نہیں ہے، اور شرک کریں گے تو یہ اللہ کا حق مارنا ہوگا، اور یہ حق مارنا ایسا ہے کہ پھر دوسرے سارے حقوق اگر ادا کر لیں تب بھی بھرپائی نہیں ہوگی، سارے چھوٹے بڑے سارے حقوق ادا کر لیں لیکن اس حق کے سلسلے میں خلل ہے، بھرپائی ہونے والی نہیں ہے، عبداللہ بن جدعان کا واقعہ سلسلے میں مشہور ہے، وقت نہیں ہے کہ ذکر کیا جائے، بڑی نیکیاں کرنے والا تھا لیکن اس کی نیکیوں نے اس کو فائدہ نہیں پہنچایا، ابو طالب کا قصہ مشہور ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا ساتھ دیا ہر موقع پر، لیکن
اسحق کے سلسلے میں خلل کے ساتھ وفات ہوئی ہے، جہنم سے چھٹکارا ملنے والا نہیں ہے، اور یہ آخرت کی بات ہو رہی ہے، دنیا میں بھی مختلف قسم کے عذاب اسحق میں ڈنڈی مارنے کی وجہ سے آتا ہے۔ اللہ نے کہا قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبل، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہی کہ زمین میں چل کر دیکھو ان سے پہلے جو لوگ تھے نا ان کا انجام کیا ہوا، عاد ثمود نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے لوگ سب مٹا دیے، کون تھے یہ؟ تو کان اکثرہم مشرکین، اکثر ان میں شرک کرنے والے تھے، شرک، شرک ہلاکت کا ذریعہ ہوتا ہے، شرک ہلاکت کا ذریعہ ہے، اس سے اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے۔ جب تک اس حق کو صحیح طور پر نہیں پہچانیں گے اور صحیح طور پر نہیں بجا لائیں گے رحمت حاصل نہیں ہو سکتی ہے، سکون ہم کو نہیں مل سکتا ہے، پھٹکتے رہیں گے۔ پچھلے ہفتے میں نے اس پر روشنی ڈالنے کی کوشش کی تھی، اب تھوڑی سی بات اور کر رہا ہوں، اشارہ ہی کا وقت ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کر رہی ہے، اللہ کی عبادت کریں گے تو کامیابی ملے گی، اور اللہ کے ساتھ شرک کریں گے ناکامی ملے گی۔ یہ بات جب آتی ہے تو بہت سارے لوگ یہ سمجھتے کہ مطلب کہ سماعی طور پر توحید کا اقرار کر لیا جائے اللہ کے حق کی ادائیگی ہو گئی، اللہ کی بات، ایک اللہ کی بات کرنی ہے تو کرنی ہے یا چھوڑنی ہے؟ ذرا مفصل انداز میں سمجھا، کرنی ہے، کرنی تو نماز پڑھنی ہے، زکات ادا کرنی ہے، روزے ہیں فرض رمضان کے ادا کرنے ہیں، زکات، یہ اسلام کے چار بنیادی ارکان ہیں جو نمائندگی کرتے ہیں اللہ کے سارے حقوق کی ادائیگی کے، تو ان کو ادا کرنا ہے۔ اور میں نے کہا کہ ان کو ادا کریں گے ان فرائض کو تو یہ عدل ہے، عدل کے ساتھ ساتھ ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ احسان بھی کرنا چاہیے، نوافل نماز سے متعلق جو ہے ان کی ادائیگی کی کوشش کرنی چاہیے، روزے سے متعلق جو نفل روزے ہیں ان کا بھی اہتمام ہونا چاہیے، فرض زکات ادا کرتے ہیں صدقات کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، اور حج کی بات ہے تو اللہ نے توفیق دی ہے، استطاعت ہے تو وہاں بھی نوافل کی ادائیگی ہونی چاہیے، حق بھی ادا کرنا ہے اللہ کا اور حق کے ساتھ احسان کا بھی رویہ اختیار کرنا ہے۔ جب ایسا کریں گے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تو رحمت الہی برستی ہے، اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوتی ہے۔ اللہ نے کہا حدیث قدسی سنا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ختم کر رہا ہوں، کہا کہ میرے بندے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے بندے سب سے زیادہ مجھ سے زیادہ قریب اگر ہو سکتے ہیں وہ فرائض کے ذریعے سے، فرائض نماز پانچ وقت کی فرض ہیں ان کے ذریعے سے، روزے رمضان کے فرض ہیں ان کے ذریعے سے، زکات اگر استطاعت ہے تو صاحب نصاب ہے تو فرض، اس کے بعد کہا وَلَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ، میرے بندے نوافل کے ذریعے سے مجھ سے قریب ہوتے رہتے ہیں، حَتَّى أَحْبَبْتُ، اور اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، وہ میرا محبوب بن جاتا ہے، اور کہا جب میرا محبوب بن جاتا ہے بندہ تو کوئی تو سمعہ الذی یسمعو بھی، میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس کے ذریعے وہ سنتا ہے، اس کی نگاہیں ہو جاتا ہوں جن کے ذریعے وہ دیکھتا ہے، اور ہاتھ ہو جاتا ہوں جن کے ذریعے وہ پکڑتا ہے، اور پیر ہو جاتا ہوں جن کے ذریعے وہ چلتا ہے، یعنی یہ سارے آداب میری مرضی کے تابع ہو جاتے ہیں، اور ان سے ہی وہ کام ہوتے ہیں جو جن کو میں پسند کرتا ہوں، تفصیل کا موقع نہیں اس لیے اشارہ کر رہا ہوں۔ اور پھر کیا کہا آگے؟ جب مانگتا ہے مجھ سے تو میں دیتا ہوں، مجھ سے پناہ چاہتا ہے تو میں اس کو اپنی پناہ میں لے لیتا ہوں، دو ہی قسم کی، یا تو ڈر ہوتا ہے کسی سے یا پھر کوئی ضرورت ہوتی ہے ضرورت کا سوال کرے دوں گا، اور کسی سے ڈر محسوس کر رہے اس سے پناہ چاہتے ہو، پناہ میں لے لوں گا، کیسے؟ فرائض پہلے ادا کرو، حق ادا کرو، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ نوافل کا بھی اہتمام کرو، اور اس سے آگے پہلے جو بات کہی وہ بات سنی اور بات ختم کر رہا ہوں، کہ من عادنی ولی فقد آذنته بالحرب، ایسا کرنے والا اللہ کا ولی ہے، اور جو میرے ولی سے دشمنی کرے اس کے خلاف میرا اعلان جنگ ہے۔ اللہ کا ولی بن جائیے حقوق ادا کرتے ہوئے، پھر دنیا کی پرواہ نہیں رہ جائے گا، اور ان کا اور ان کا جو خوف مسلط ہو رہا نا، ادھر سے ڈر ادھر سے ڈر کی خبریں، خوف کی خبریں، اور ہم ہمارا دل ہے کہ بیٹھتا جاتا ہے، یہ پرواہ کی چیزیں نہیں رہ جائیں گی، اللہ جب ہمارے ساتھ ہے تو پھر کوئی کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا۔ تو اللہ کو پہچانے اور اس کا حق ادا کرے، اللہ ہماری حفاظت کرے گا، دنیا میں بھی سعادت سے نوازے گا، اور آخرت میں بھی کامیابی اور کامرانی ہمارے نصیب میں آئے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ جو باتیں کہی گئی ہیں اسے استفادے کی توفیق فرمائے، آمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔